پڑھن کو نہیں پہاندا چشمہ اڑے سے میلی بیگم اپ کر لکار چھڑی لے کے اخبار مار پوس نہیں بھی پڑھن دینی اللہ کو مار پوری سس اے مائی کو لگتا سی رنگی رنگی خبر اپے نا سائیں سائیں ورا اے تھا پڑھو بابا اخبار بھی ہوئی کپیا پڑھدا سائیں اخبار کو نہیں ہن سمڑ دا کٹا اے مار کا کوئی خدا دی بدھائے کی کو بنا چشمہ جو کنا میں بھول اخبار سمجھ بیا ارے میں چیندے کرے آیا ہم صحیح میں تما کو اگال تے نہیں بدھائی سے ارے گھوڑا رے ارے ماں کچھ بدھا کے تھی آیا دے احترام لے کرے دا بول دی دے بازار ارے میں بیٹھا تو میں دفعہ بھائی یا باڑے گھوڑا رے اے ارے بیگم صاحب کو تنخواہ مگے میں کو کٹیا سے مسئلے رن مری